हुकूमत टूट जाएगी तो हुकूमत बिलाशुबा अगर पीपल्स पार्टी आज भी ये फैसला करे कि जी हम हुकूमत का साथ नहीं दे रहे तो कल वोट आउट हो सकती है, क्योंकि पीएमएलएन को तो अक्सरियत हासिल नहीं है। प्रोग्राम के आखिर में एक वजाहत कि गुज़िश्ता प्रोग्राम जो कि 21 जनवरी 2025 को नशर हुआ, जिसमें मेज़बान ने प्रोग्राम की इब्तिदा में अपनी ज़ाती हैसियत से राय पेश की, जिसका इदारे से कोई ताल्लुक नहीं है। इसके बावजूद अगर किसी की दिल आजारी हुई है तो इदारा उस पर माजरत ख्वाह है। 29 जनवरी को और 10 फरवरी को 2 शोज हुए थे हमारे। ये इदारे का फर्ज है कि अगर किसी की दिल आजारी हुई हो तो उसके लिए इदारा अपनी रिग्रेट शो करता है, और वो हम कहते हैं, बट जो व्यूज हैं वो गेस्ट के अपने होते हैं और इदारे के व्यूज अपने हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन और अहम मालूमात आपके साथ शेयर करते हैं। आज 4 मार्च है, 4 रमज़ानुल मुबारक। आपके यहाँ तीसरा रोज़ा, हमारे यहाँ चौथा रोज़ा। सूरत हाल ये है कि सबसे बड़ी खबर, सबसे इम्पोर्टेंट खबर, मुस्लिम लीग नवाज़ ने हथियार डाल दिए हैं और उन्होंने अपनी हार मान ली है कि उनसे सिस्टम नहीं चल पा रहा, वो मुल्क को आगे लेकर नहीं बढ़ पा रहे, बल्कि उनके दाने मुक गए हैं। और मुस्लिम लीग नवाज़ के अंदर से, शरीफ ख़ानदान के अंदर से ये आवाज़ें उठ रही हैं, आना शुरू हो गई हैं कि जून में उनकी हुकूमत नहीं रहेगी, पार्लियामेंट टूट जाएगी और हमें नए इंतखाबात की तरफ जाना पड़ेगा। और इसके लिए शरीफ फैमिली, नवाज़ शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, मरीम साहिबा कर क्या रहे हैं और क्या प्लानिंग कर रहे हैं और उनके पास क्या क्या ऑप्शन हैं, क्या वो इलेक्शन की तरफ जाएंगे या कुछ और चाहते हैं, इस सारी सूरत हाल का हम जायज़ा लेंगे। क्योंकि इमरान खान जो हैं वो अपनी पोजीशन मुस्तहकम किए हुए हैं और बाहर से भी वो जो कॉल आनी थी, जो दबाव आना था, वो तेज़ी से बढ़ रहा है, इस्लामाबाद की तरफ नहीं बल्कि रावलपिंडी की तरफ और रावलपिंडी के मकीनों की तरफ। रावलपिंडी के इक़्तिदार और इख्तियार के ऐवान जो हैं वो काफ़ी परेशान हैं इस सिलसिले में कि इससे पहले कि वाशिंगटन से कोई पर्ची आ जाए, बल्कि कोई हुक्मनामा, ऐसा हुक्मनामा आ जाए कि जो वापस ना हो सके, उससे पहले पहले मामलात को ठीक करना चाहिए। तो दोनों तरह की खबरें, पिछला व्लॉग ज़रूर सुन लीजिएगा, उसमें मैंने कुछ बातें की हैं कि किस तरीके से पैरेलल 2 काम चल रहे हैं। इमरान खान साहब से मुलाकातों पर पाबंदी भी है और दूसरी जानिब उनसे दूसरी मुलाकातों का भी एहतमाम किया जा रहा है ताकि उनके साथ मामलात तय किए जाएं। अब जो आज लेटेस्ट डेवलपमेंट हुई वो ये कि जेल सुप्रीडेंट ने आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बताया कि इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की मुलाकात करवा दी गई है और उनकी मुलाकात मंगल के रोज़ हुई थी। और दूसरी जानिब ये भी बता दिया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कि इमरान खान साहब की बेटों के साथ भी बात करवाई गई है, और लेकिन ये 6 माह में 4 दफ़ा बात हुई है। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस सिलसिले में एक और हुक्म सादर करेगा और उन्होंने फिल वक्त ये दरख्वास्त निपटा दी तौहीन अदालत की। और इसके बाद जो अगली खबर है, आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में इंट्रा पार्टी इलेक्शन के मुकदमे की समाअत थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंट्रा पार्टी इलेक्शन, और उसे चैलेंज किया हुआ है। तो बहरहाल आज बैरिस्टर गौहर पेश हुए और उन्होंने बताया कि जनाब आप हमें सर्टिफिकेट जारी करें ताकि हम पार्टी को प्रॉपर तरीके से आगे लेकर बढ़ सकें। दौरान समाअत मेंबर खैबर पख्तूनख्वा ने इस्तफसार किया कि पीटीआई के अंदर के मामलात कौन चला रहा है और सलमान अकरम राजा साहब का नाम आता है, वो पार्टी में क्या हैं। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का किस हद तक पीछा कर रहा है। तो बैरिस्टर गौहर ने यह बताया कि हम सिर्फ इनडोर मैनेजमेंट के तहत मामला चला रहे हैं और जब आप सर्टिफिकेट देंगे तो फिर मामला हल हो जाएगा। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उन्होंने कहा जी आपका स्टे ऑर्डर है, तो बैरिस्टर गौहर ने कहा कि इस मुकदमे से मुतालिक कोई स्टे ऑर्डर नहीं है। और दूसरा उन्होंने ये भी कहा कि मखसूस नशिस्तों का केस है, उस पर भी आप अमल दरामद नहीं कर रहे और हमारे 81 मेंबर्स पार्टी ज्वाइन कर चुके हैं और हम सर्टिफिकेट जमा करवा चुके हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन बदनीयती और बददियानती की वजह से वो ये काम नहीं कर रही और सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर भी अमल दरामद नहीं कर रही। और बहरहाल समाअत जो है वो 8 अप्रैल तक मुलतवी कर दी गई, यानी लंबी तारीख दे दी गई है, 1 महीने से ज़्यादा की।
اس کے ساتھ ساتھ جو امریکہ سے سندیسہ آیا ہے وہ بدستور ٹائٹ کیا جا رہا ہے سکریو اور مشکلات میں ڈالا جا رہا ہے اور ہماری ملٹری لیڈرشپ کو میسج دیا جا رہا ہے. تو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یوکرین کو دی جانے والی ہر طرح کی فوجی امداد روک دی ہے, تمام تر فوجی امداد روک دی ہے. اور یہ جب ملاقات ہوئی تھی یوکرین کے صدر کی پریزیڈنٹ ٹرمپ سے, ناخوشگوار ملاقات, اور انہیں وائٹ ہاؤس سے نکال دیا گیا تھا. اس کے بعد اب یہ فیصلہ کیا ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے, اور وائٹ ہاؤس نے یہ کہا ہے کہ یوکرین کو فوجی امداد کو روک کر معاملات کا ہم جائزہ لے رہے ہیں اور زیلنسکی کی جنگ بندی کی کوشش پر امداد روکنے کا فیصلہ تبدیل ہو سکتا ہے. یعنی اگر وہ جنگ بندی کر دیں اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کی بات مان لیں تو پھر ہو سکتا ہے. تو اس کے اثرات جو ہیں وہ پاکستان پہ بھی مرتب ہوں گے, کیونکہ اگر امریکہ فوجی امداد روکتا ہے تو ہم امریکہ کے کہنے پر بلکہ اس کے حکم پر ہی یوکرین کو فوجی امداد دے رہے تھے, بلکہ اپنا اسلحہ بیچ رہے تھے, امداد تو نہیں اپنے اسلحہ بیچ رہے تھے. تو لہٰذا ان کا بھی راولپنڈی کو بھی اب سوچنا پڑے گا کہ ہم آگے کیسے بڑھ سکتے ہیں. تو بہرحال اگلی خبر جو ہے وہ ہے مسلم لیگ نواز سے متعلق, کیونکہ مسلم لیگ نواز جو ہے اب یہ خود کہنا شروع ہو گئی ہے کہ جون میں ہماری حکومت نہیں رہے گی. اس کی ریزن یہ ہے کہ جب سے یہ کہا گیا اور نون لیگ کی طرف سے بھی کہا گیا اور یہ بات زبان زد عام ہے کہ جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ مریم صاحبہ کو وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں آئندہ کے لیے. تو اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی بھی ان کے جو ان ہاؤس ڈسکشن ہو رہی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر یہ سب کچھ پہلے سے طے شدہ ہے اور ہمارا نمبر نہیں آنا تو پھر ہم اس سسٹم کو کیوں سپورٹ کریں, تو پھر کیوں نہ ہم پاکستان تحریک انصاف کی طرف جائیں, ہم کیوں پھر شریف خاندان کو تگڑا کریں. تو یہ ان ہاؤس ڈسکشن ہے. تو اس کے بعد اب یہ چیز زیر بحث آ رہی ہے کہ اب حکومت جو ہے وہ پیپلز پارٹی بجٹ آ رہا ہے اور بجٹ میں اگر پیپلز پارٹی ووٹ نہیں دیتی تو پھر کیا ہوگا. اس کا مطلب ہے بڑا سیدھا سادہ کہ حکومت ٹوٹ جاتی ہے. اگر آپ فائنانس بل منظور نہیں کروا پاتے, حکومت نہیں کروا پاتی, تو پھر حکومت برقرار نہیں رہتی اور حکومت کو گھر جانا ہوتا ہے. اس بات کا اندازہ انہیں بہت اچھی طرح ہو چکا ہے. لہٰذا اب جو رانا ثناء اللہ صاحب ہوں یا عرفان صدیقی صاحب ہوں یا دیگر رہنما اب آہستہ آہستہ اس بات کو بھی آگے بڑھا رہے ہیں. اور عرفان صدیقی صاحب نے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ ایک بات کی ہے, وہ ذرا آپ سن لیجئے. اگر بجٹ آتا ہے اور ان میں وہ بجٹ پروپوزلز جو آتی ہیں ان کی حمایت نہیں کرتے تو روایت کے مطابق اس جو ہے وہ حکومت ٹوٹ جائے گی. تو حکومت بلا شبہ اگر پیپلز پارٹی آج بھی یہ فیصلہ کرے کہ جی ہم حکومت کا ساتھ نہیں دے رہے تو کل ووٹ آؤٹ ہو سکتی ہے, کیونکہ پی ایم ایل این کو تو اکثریت حاصل نہیں ہے. لیکن معاملہ یہاں ختم نہیں ہوتا نا, معاملہ پھر آگے بڑھتا ہے. جب ہماری حکومت ٹوٹ جاتی ہے تو پھر پیپلز پارٹی یکا و تنہا حکومت نہیں بنا سکتی, پی ٹی آئی یکا و تنہا حکومت نہیں بنا سکتی, تو پھر اسمبلی بھی ٹوٹتی ہے, اسمبلی ٹوٹتی ہے تو پھر ایک اور عدم استحکام کی طرف جاتے ہیں, پھر الیکشن کا ڈول ڈالا جائے گا, پھر یہاں الیکشن ہوگا تو صوبوں میں کیا ہوگا, تو ملک ایک اور بحران کی طرف چلا جائے گا. اور پیپلز پارٹی میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان جس طرح مشکلات سے نکل رہا ہے وہ یہ نہیں چاہے گی کہ ملک دوبارہ ایک بحران کی طرف چلا جائے. تو وہ کہتے ہیں پیپلز پارٹی یہ نہیں چاہے گی, کیونکہ پیپلز پارٹی کیوں نہیں چاہے گی؟ تو پیپلز پارٹی یہی چاہتی ہے کہ یا تو آپ ہمیں پنجاب میں حصہ دیں اور پنجاب میں ہمارے وجود کو تسلیم کریں. اگر آپ نہیں کرتے اور ہمیں آپ ترقیاتی فنڈز بھی نہیں دیتے تو پھر اس صورت میں ہم ووٹ نہیں دیں گے. نوید قمر صاحب بھی یہ بات کر چکے ہیں, ندیم افضل چاند بھی بات کر چکے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کی دیگر قیادت بھی یہ بات کر چکی ہے کہ اب ہم کب تک ان کے ساتھ چلیں گے. نبیل قبول صاحب بھی یہ بات کر چکے ہیں. تو یہ آوازیں ہیں پارٹی کے اندر سے جو کہ کنوے کی جا رہی ہیں کہ یہ بھی ہو سکتا ہے. اور مسلم لیگ نواز کو بھی بہت اچھی طرح اندازہ ہے. اس کی وجہ ہے کہ مریم صاحبہ جو ہیں اب تک بضد ہیں, بلکہ پورا شریف خاندان بضد ہے کہ ہم نے زرداری صاحب کو, پیپلز پارٹی کو پنجاب میں داخل نہیں ہونے دینا. اب پیرالل نواز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے بھی خیبر پختونخوا کی باقاعدہ طور پہ ان کی وہاں کے رہنماؤں سے گفتگو کی. پھر پارلیمانی پارٹی پنجاب اسمبلی
ان کی ساتھ بھی ملاقات کی اور وہ بھی کچھ عرصہ چند دن پہلے متحرک نظر آئے اور فوٹو سیشن ہوئے. اور مریم صاحبہ بھی مختلف نکلیں جلسوں میں، 60 صفحات کا اشتہار بھی دیا، تعلیمی اداروں میں بھی گئیں، DGISPR بھی تعلیمی اداروں میں گئے، آرمی چیف بھی تعلیمی اداروں میں گئے. تو یہ مل کر کوشش کر رہے ہیں کہ نوجوانوں کو اپنی طرف راغب کیا جا سکے اور نوجوانوں کو برین واشنگ کی جا سکے اور انہیں کہا جائے کہ بھئی ہمارا نیریٹو بھی سنیں، ہمارا نیریٹو ذرا زیادہ بہتر ہے. لیکن اس سارے میدانوں میں ان کو ہوئی ہے ناکامی. آرمی چیف کا جو انٹریکشن ہوا اس کا فیڈ بیک جو آیا انتہائی نیگیٹو. DGISPR کا جو انٹریکشن ہوا طلبہ و طالبات کے ساتھ اور جو سانحہ لمز ہوا وہ ایکسٹریم تھا، جس میں باقاعدہ طور پہ نعرے بازی بھی کی گئی، جلوس بھی نکالے گئے اور DGISPR کا طلبہ کے ساتھ، حقیقی طلبہ کے ساتھ سیشن نہیں ہو سکا. اس کے بعد کچھ اینکرز کو کہا گیا کہ آپ بھی تعلیمی اداروں میں جائیں، آپ بھی ذرا جا کے ماحول کو چیک کریں اور تھوڑا سا پلس چیک کریں. لیکن جو آخری پروگرام ہوا منصور علی خان صاحب کا، تو اس میں بھی آپ نے دیکھ لیا کہ طلبہ و طالبات اپنی جگہ پر قائم دائم ہیں اور وہ کسی بھی صورت میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے، جو کہ عمران مخالف بیانیہ ہے، اس کو سننے کے لیے بالکل تیار نہیں ہے. اڈاپٹ کرنا تو بہت دور کی بات ہے. تو سخت ریئیکشن آ رہا ہے. اس طریقے سے یہ ایفرٹ جو ہے وہ مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے اور انہیں کوئی سجھائی نہیں دے رہا کہ آخر ہم کریں تو کریں کیا. اس ساری صورتحال میں جو ہمارے سامنے نظر آتی ہے جی ایک اور چیز، کیونکہ یہ ایکسرسائز کی گئی، مریم صاحبہ نے ایکسرسائز کر لی، وہ میدان میں نکلیں، پھر سبز انقلاب جوائنٹ سیشن بھی ہو کے دکھا دیا اور پھر ہارس اینڈ کیٹل شو میں بھی دکھا دیا گیا کہ جناب ہم ان کے ساتھ ہیں اور یہ ہمارے ساتھ ہیں اور یہ ہماری چوائس ہیں. لیکن اس کا بھی رد عمل کوئی اچھا نہیں آیا. پاکستان تحریک انصاف کو توڑنے کی جو باتیں تھیں وہ ابھی تک کامیاب نہیں ہو پا رہی اور پاکستان تحریک انصاف سٹیبل ہے. کل خیبر پختونخوا اسمبلی سے جو میسیج دیا گیا وہ بڑا سٹرونگ میسیج تھا پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، MPS کی طرف سے، ان کے وزراء کی طرف سے، اور انہیں کہا گیا کہ اگر عمران خان صاحب پہ یہ صحبتیں اسی طرح رہیں تو پھر ہم اڈیالہ جیل کے باہر جا کے ہم اسمبلی لگائیں گے. اور محمود خان اچکزئی صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب، اور اندر بھی یہ ڈسکشن ہو رہی ہے کہ اس پارلیمنٹ میں بیٹھنے کا فائدہ کیا ہے اور یہاں پہ بیٹھ کے ہم نے کرنا کیا ہے، یہاں سے نکلا جائے. تو بہت ساری باتیں اس طرف جا رہی ہیں. اب اس ساری سچویشن میں ظاہر ہے الیکشن یہ جیت نہیں سکتے، مسلم لیگ نواز کسی بھی صورت میں نہیں جیت سکتی. تو اب ان کے پاس کیا آپشن ہے؟ ایک آپشن ابھی تک انہوں نے رکھا ہوا ہے اور وہ پھر ہم آپ کو اگلے ولاگ میں بتائیں گے. تو اب اگلی خبر ہے جی ایک اور وہ ہے ARY سے متعلق، اور وہ بڑی دلچسپ خبر ہے. کاشف عباسی صاحب جو ہیں وہ آف ایئر ہوئے، اور کیوں ہوئے کوئی پتہ نہیں چل رہا تھا کسی کو بھی، کیا وجہ بنی تھی کوئی پتہ نہیں چل رہا تھا، اور آف ایئر ہو گئے اور مینجمنٹ کی طرف سے کہا گیا کہ وہ لانگ لیو پہ ہیں، اینول لیو پہ ہیں، وہ چھٹی پر ہیں، نہیں بتایا گیا. تو کل 2 معافیاں مانگی گئیں ARY سے. پہلی معافی کاشف صاحب کے ہی پروگرام کے بارے میں تھی، اور وہ اشفاق اسحاق ستی صاحب نے جو ان کی جگہ پہ پروگرام کر رہے ہیں، انہوں نے کل ایک معافی مانگی ادارے کی طرف سے اور کاشف عباسی صاحب سے لا تعلقی کا اعلان کیا کہ کاشف صاحب کی جو گفتگو تھی وہ ان کی ذاتی رائے تھی، ادارے کا اس سے کوئی تعلق نہیں. ذرا سنیے کیا کہتے ہیں. اور پروگرام کے آخر میں ایک وضاحت کہ گزشتہ پروگرام جو کہ 21 جنوری 2025 کو نشر ہوا، جس میں میزبان نے پروگرام کی ابتدا میں اپنی ذاتی حیثیت سے رائے پیش کی، جس کا ادارے سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس کے باوجود اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہے تو ادارہ اس پر معذرت خواہ ہے. پروگرام سے فی الحال اتنا ہی. اشفاق ستی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر. ایک مبہم سی بات کی، یہ کون سا پروگرام تھا، کس اینکر کا پروگرام تھا، لیکن ظاہر جاننے والے جان چکے، اور یہ پروگرام نکلا کاشف صاحب کا اور ان کے انٹرو کی بات کی. لیکن ان کے انٹرو میں ایسی کوئی سخت بات نہیں تھی. اور اس کے بعد جو اگلی گفتگو تھی وہ تھی فیصل واڈا صاحب کے ساتھ. لیکن میں اگر کمپیئر کروں اس دن کے پروگرامز، تو وہ پروگرامز جو ہیں بہت سخت تھے. جیو پہ بہت سخت پروگرام ہوا، اور اسی طریقے سے دنیا پہ بہت سخت پروگرام ہوا، اور ندیم ملک صاحب نے بہت سخت پروگرام کیے. تو انہوں نے تو بخیے ادھیڑ کے رکھ دیے. تو پھر آخر کیا وجہ ہے کہ
ARY पे ही सिर्फ उस्ताद आन पड़ी है और उनका प्रोग्राम जो है उन्हें ऑफ एयर किया गया और आज माफ़ी मांगी गई। अब एक और ख़बर भी ज़रा सुनिए, उसके बाद मोहम्मद मालिक साहब आते हैं रात को, वो भी माजरत करते हैं। वो क्या कहते हैं सुनिए। जी वेलकम बैक टू द शो। आज कंक्लूजन में मैं एक छोटी सी क्लैरिफिकेशन देना चाह रहा हूँ इदारे की जानिब से। 29 जनवरी को और 10 फरवरी को 2 शोज हुए थे हमारे। एक में अब्दुल्ला साहब थे, एक में सेनेटर हामिद खान साहब थे। उन्होंने काफ़ी सख्त बातें की ऑन सम लॉयर्स, जुडिशरी के ऊपर, जिस पे काफ़ी शिकायतें आई, गिले आए। और अगरचे गेस्ट के जो व्यूज़ हैं वो उनके अपने व्यूज़ होते हैं और मुकद्दम है हमारे लिए, बट इदारे का उनसे मुतफिक होना ज़रूरी नहीं है। और लेकिन एज अ जर्नलिस्ट कर्टसी, प्रोफेशनल कर्टसी, ये इदारे का फ़र्ज़ है कि अगर किसी की दिल आज़ारी हुई हो तो उसके लिए इदारा अपनी रिग्रेट शो करता है। और वो हम कहते हैं बट जो व्यूज़ हैं वो गेस्ट के अपने होते हैं और इदारे के व्यूज़ अपने हैं और उनका आपस में एक क्या कहते हैं एग्री होना ज़रूरी नहीं होता। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। तो एग्री होना ज़रूरी नहीं होता, माजरत कर ली गई। तो ये सूरत हाल चल रही है ARY के अंदर। ARY के अंदर और भी बहुत सारे मामला चल रहे हैं और बहुत सारी टूट फूट चल रही है। और ये सिलसिला जो है शहीद अरशद शरीफ साहब से शुरू हुआ था और उस वक्त भी स्टैंड नहीं लिया गया। सबसे पहला इस्तीफ़ा मेरा था और उसके बाद शहीद अरशद शरीफ साहब को सैक कर दिया गया था और उसके बाद शहीद अरशद शरीफ साहब केनिया में कत्ल हो गए। और अब काशिफ अब्बासी साहब जो हैं वो ऑफ एयर हैं और उनसे भी लाताल्लुकी का ऐलान कर दिया है और उनकी जगह उन्हें कहा गया ये उनका ज़ाती है। फिर मोहम्मद मालिक साहब ने भी अपने 2 प्रोग्राम में की हद तक माजरत कर ली है और ARY ने भी माजरत कर ली है। तो ये सिलसिला है। बाकी खबरें इंशाल्लाह अगले व्लॉग में इससे मुताल्लिक, क्योंकि बहुत कुछ हो रहा है। फिल वक्त इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।